بسم الله الرحمن الرحيم. رات کو اللہ تعالیٰ کا یہ نام سجدہ میں 100 بار پڑھ لے، صبح بعد میں ہوگی، پہلے آپ کی دلی مراد پوری ہوگی. تو پر جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ پر سلامتی ہو اور اللہ کی طرف سے رحمتیں اور اس کی برکتیں نازل ہوں. رات کو اللہ تعالیٰ کا یہ نام سجدہ میں 100 بار پڑھ لے، صبح بعد میں ہوگی، پہلے آپ کی دلی مراد پوری ہوگی. ویلکم ٹو اسلامک وظائف اینڈ ہیلتھ ٹپس. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. یہ ویڈیو بڑی محنت کے بعد بنائی گئی ہے. اگر آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں گے تو ہماری حوصلہ افزائی ہوگی. شکریہ. ہمارا ادارہ لایا آپ کے لیے ایک سنہری موقع. آپ کو کسی بھی ویڈیو کی ضرورت ہو تو کمنٹس کریں، یا پھر کسی بھی رہنمائی کی ضرورت ہو تو ہمیں فیس بک پر میسج کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو لائک، شیئر اور کمنٹس کریں. شکریہ. رات کو اللہ کا یہ نام سجدہ میں 100 بار پڑھ لیں، صبح بعد میں ہوگی، پہلے آپ کی دلی مراد پوری ہوگی. اس عمل کی اجازت عام ہے. آج ہم آپ کو ایک ایسا عمل بتا رہے ہیں جس سے آپ اپنے دل کی ہر جائز خواہشات اپنے رب کے سامنے رکھ کر رب سے ہر وہ چیز مانگ سکتے ہیں جو آپ کی دل کی خواہش ہے. اللہ پاک آپ کو عطا کرے گا اس اسم کے ساتھ. جو بھی مانگیں گے اللہ پاک آپ کی دعا کو رد نہیں کرے گا. اللہ پاک کا یہ نام رات کے وقت جب آپ سونے لگیں تو اس سے پہلے سجدہ کی حالت میں باوضو ہو کر 100 بار پڑھنا ہے اور پھر اپنی حاجت اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کرنی ہے. انشاءاللہ صبح تک دل کی ہر مراد، ہر خواہش پوری ہوگی. وہ اسم یہ ہے یا حیو یا قیوم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم. اچھی بات فلانا صدقہ جاریہ ہے. ویڈیو کو برائے مہربانی ضرور شیئر کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ. ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. شکریہ.